موسم سرما کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی سردیوں کی مشہور سوغات کشمیری چائے کی مانگ میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ سیالکوٹ دروازہ پر ملنے والی کشمیری چائے کی دکان پر شہریوں کی بڑی تعداد چائے کی چسکیوں سے لطف اندوز ہوتے نظر آتے ہیں۔ چائے میں شامل پستہ، بادام، کاجو اور زعفران جیسے اجزاء چائے کو لذیذ بنانے کے ساتھ ساتھ صحت بخش بھی بنا دیتے ہیں۔ آج دو دن سے بارش ہو رہی ہے، اسی لیے چائے پینے آئے ہیں۔ کل بارش ہوئی ہے، اس لیے آج ہم سب چائے پینے نکلے ہیں باہر اور سردی کو انجوائے کر رہے ہیں۔ دکانداروں کا کہنا ہے جیسے جیسے سردی میں اضافہ ہوتا ہے کشمیری چائے کی مانگ میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ جوں جوں سردی بڑھتی ہے چائے کی مانگ اضافہ ہو جاتا ہے۔ چائے کے حصول کے لیے ٹوکن سسٹم رائج ہے، جو پہلے آئے گا وہی پہلے چائے پائے گا۔ موسم سرما میں کشمیری چائے کا ساتھ موسم سرما کی شاموں کا لطف دوبالا کر دیتے ہیں۔ کیمرہ مین محمد دانش کے ساتھ علی خان، 7 نیوز، گجرانوالہ۔